أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون قل كه ديجي يا أيها الكافرون أي كافرو لا أعبد ما تعبدون لا أعبد ما تعبدون لا أعبد نہیں میں عبادت کرتا ما تعبدون جس کی تم عبادت کرتے ہو ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم اور نہ تم عابدون عبادت کرنے والے ہو ما أعبد جس کی میں عبادت کرتا ہوں ولا انا عابد ما عبدتم ولا انا عابد ما عبدتم ولا انا اور نہ میں عابد عبادت کرنے والا ہوں ما عبدتم جس کی تم نے عبادت کی ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انتم عابدون ما اعبد ولا اور نہ انتم تم عابدون عبادت کرنے والے ہو ما اعبد جس کی میں عبادت کرتا ہوں لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ لَكُمْ تمہارے لیے دینکم تمہارا دین ہے وَلِيَ دِينِ اور میرے لیے میرا دین ہے